عباس هاي عباس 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 عباس سے یہ کہتی تھی عباس کی مادر عباس تجھے ماں کی قسم ہے عباس تجھے ماں کی قسم ہے تو کرنا صدا خدمت اولاد پیغمبر عباس تجھے ماں کی قسم ہے عباس تجھے ماں کی قسم ہے عباس سے یہ کہتی تھی عباس کی مادر کی اپنے پسر سے یہی ایک مان وصیت گر ہوتے ہوئے تیرے ہوئی شہ کی شہادت بخشوں گی نہ میں دودھ قسم کھاتی ہوں دل بھر عباس تجھے ماں کی قسم ہے عباس سے یہ اے لال میرے تجھ سے یہ مادر کہے کہنا تو سینہ سپر بن کے صدا ساتھ میں رہنا شبیر کو دیکھے نہ کوئی آنکھ اٹھا کر عباس تجھے ماں کی قسم ہے عباس سے یہ تکلیف نہ شبیر کو ہو کوئی سفر میں پلکوں کو بچھا دینا پسر راہ گزر میں جاتے ہیں شہنشاہ زمن ناز سفر پر عباس تجھے ماں کی قسم ہے